کریم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمنی خیر من عملی، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میرے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا، اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کے لیے اللہ رسول عز و جل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے تلاوت کروں گا انشاءاللہ عز و جل. آپ سبھی تلاوت قرآن کریم کی تعظیم کی نیت سے جب تک ہو سکے نگاہیں نیچے کیے بیٹھیے، اور مزید یہ بھی نیت کیجیے کہ رضا الٰہی عز و جل کے لیے ختم قرآنی پر عمل کرتے ہوئے کان لگا کر خوب توجہ کے ساتھ اور اپنے اختیار میں ہوا اور دل میں اخلاص پایا تو ختم حدیث پر عمل کرتے ہوئے عشق باری کرتے ہوئے تلاوت سنوں گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا وعده
الله